पाकिस्तान की अहम शख्सियत आज ईरान का दौरा नहीं कर रही। अरब टीवी का दावा। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तानी वफ़द के तेहरान जाने का इम्कान जाहिर किया था। मार्को रूबियो का कहना है सदर ट्रंप की तरजीह ईरान से अच्छी डील है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई, हद से ज़्यादा पुरुमीद नहीं हो सकते। देखते हैं ईरान से मुआहदा होता है या नहीं। मुज़ाकरात में कुछ मस्बत इशारे मिल रहे हैं। ईरान को जोहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। आबनाए होर्मुज़ में टोल टैक्स माहदे को नाकाबिले अमल बना देगा। कोशिश करेंगे अच्छी डील हो जाए। ईरान मामले पर हम नेटो इत्तेहादियों से बहुत नाराज़ हैं। नेटो इजलास में फौजी तैनाती के मसाइल पर बात करूंगा। अमरीका और ईरान में सालिसी के लिए पाकिस्तानी कोशिशें। तेहरान का अमरीकी तजवीज़ पर गौर। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी हुकाम से मुलाकातें। 24 घंटे में ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी से दूसरी मुलाकात। मौजूदा सूरत हाल पर मुशावरत। मोहसिन नकवी की वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची के साथ भी अहम बैठक। दौरे के दौरान मोहसिन नकवी ने ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से भी मुलाकात की थी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई कहते हैं तमाम मुहाज़ों पर जंग का खात्मा चाहते हैं। यही नुक्ता मुज़ाकरात का महवर है। मुज़ाकरात की तफसील मजाज हुकाम को बताएंगे। एटमी मामलात पर सब कयास आराइयाँ हैं। ईरानी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान अमरीकी पैगाम का जवाब देने के लिए काम कर रहा है। इख्तलाफात कम हुए, लेकिन इख्तलाफात मजीद कम करने के लिए जंग की धमकियों का खात्मा जरूरी है। ईरान का तनाज़ा बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। किसी भी मुमकिन माहिदे में ईरान को जोहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। अफज़ुदा यूरेनियम तहवील में ले लेंगे। आबनाए होर्मुज़ पर ट्रांजिट फीस नहीं चाहते। आबी गुज़रगाह पर अमरीका का कंट्रोल है। अमरीकी बहरिया अच्छा काम कर रही है। कोई बहरी जहाज ईरान नहीं जा सकता। ईरानी सदर की फौज के कमांडर इन चीफ से मुलाकात। दिफाई ढांचे को मजीद मजबूत बनाने और जंगी तैयारियों में इजाफे पर जोर। मुसल्लह अफवाज और इदारों के दरमियान हम आहंगी पर बातचीत। सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा अफवाज की जानिब से दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने को कदर की निगाह से देखते हैं। मेजर जनरल अमीर हातमी ने कहा कि अफवाज हाई अलर्ट पर हैं, किसी भी खतरे और जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार हैं। ईरानी फौज के पास कुछ ऐसे जदीद तरीन हथियार भी मौजूद हैं जो अभी तक अमरीका इसराइल के खिलाफ जंग में इस्तेमाल नहीं किए गए। इस बार किसी तहम्मुल का मुजाहिरा नहीं किया जाएगा। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरानी तहजीब उजाड़ने का मतलब एटमी हमला लिया गया था। बरतानवी खबर एजेंसी के मुताबिक यूरोप और एशिया को ईरान पर अमरीकी एटमी हमले का खतरा था। यूरोपीय ममालिक ने अमरीकी महकमा खारिजा से राबता किया, जिस पर महकमा खारिजा ने यूरोप को वाज़ेह जवाब नहीं दिया। मुमकिना हमले के खतरे के बायस बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने सख्त बयान तैयार कर लिया था। उसी शाम सदर ट्रंप ने ईरान से जंगबंदी का ऐलान किया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ व्हाइट बॉल सीरीज के चैलेंज 3 वनडे मैचेस के लिए पाकिस्तान के 16 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। साइम अयूब और फखर जमान इंजरी के बायस सीरीज से बाहर। शाहीन शाह अफरीदी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे इंटरनेशनल सीरीज में टीम की क़यादत करेंगे। बाबर आजम, हारिस रऊफ, नसीम शाह, शादाब खान और सुफियान मुकीम की कौमी टीम में वापसी। मोहम्मद गाजी गौरी और रुहेल नज़ीर स्क्वाड में बतौर विकेट कीपर बैटर शामिल। उस्मान खान बीमारी के बायस सीरीज के लिए ज़ेर गौर नहीं। खैबर पख्तूनख्वा के नए काबीना अरकान को कलमदान मिल गए। नज़ीर अहमद अब्बासी को तवानाई और बिजली, शकील अहमद को मवासलात और तामीरात का कलमदान तफवीज़, मोहम्मद आरिफ को मादनियात, तारिक महमूद आराइन को रेवेन्यू स्टेट, शफीउल्लाह जान को इतलात व ताल्लुकात आमा का कलमदान सौंपा गया। एलामी के मुताबिक वज़ीर आला के मुशीर पीर मुसव्विर खान को मौसमियाती तब्दीली, लियाकत खान को ज़कात व उशर, समाजी बहबूद और ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने का कलमदान दिया गया। अनमोल उर्फ पिंकी मनशियात केस में पेशरफ। मुलजिमा के नेटवर्क से तफ्तीश का दायरा कार वसी। वफाकी तहकीकाती इदारे ने लाहौर से 2 मनशियात डीलर्स को हिरासत में ले लिया। गिरफ्तार दोनों गैर मुल्की लाहौर में पिंकी नेटवर्क का हिस्सा हैं। पिंकी के इंकशाफात की रोशनी में मजीद गिरफ्तारियां मुतवक्के हैं। पाकिस्तान में चीनी शहरियों की सलामती अवलीन तरजीह। हर चीनी शहरी को बेहतरीन सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तान ने हमेशा वन चाइना पॉलिसी की हिमायत की, किसी खौफ व तरद्दुद के बगैर वन चाइना पॉलिसी की हिमायत करते रहेंगे।
خطے کی موجودہ صورتحال میں پاکستان امن کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ چین ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا رہا۔ پاکستانی عوام نے ہر مشکل وقت میں چین کے تعاون کو خوب سراہا۔ مشترکہ کاوشوں سے ترقی کا راستہ طے کریں گے۔ سی پیک پاکستان کی معیشت اور روزگار کی فراہمی کے لیے اہم ہے۔ سی پیک صدر شی جن پنگ کے بیلٹ اینڈ روڈ ویژن کا عملی مظہر ہے۔ امید ہے صدر شی جن پنگ جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ زراعت میں جدت کے لیے چین پاکستان کی مدد کر رہا ہے۔ چین کی نیشنل پیپلز کانگریس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے وائس چیئرمین نے کہا، چین پاکستان کی قومی آزادی، خود مختاری، علاقائی سالمیت اور وقار کے تحفظ کی مضبوط حمایت جاری رکھے گا۔ عالمی فورمز پر پاکستان کے ساتھ قریبی روابط مزید بڑھائیں گے۔ حقیقی کثیر الجہتی اور منصفانہ عالمی نظام کے لیے مل کر کام کریں گے۔ سائنس، ٹیکنالوجی اور موسمیاتی تحفظ کے لیے تعاون بڑھائیں گے۔ پاک چین سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ، صدر مملکت آصف علی زرداری اور چینی صدر شی جن پنگ کے درمیان مبارکباد کے پیغامات کا تبادلہ۔ صدر شی جن پنگ نے کہا، چین اور پاکستان اچھے دوست اور سدا بہار اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت دار ہیں۔ خطے میں امن و ترقی کے فروغ کے لیے کردار ادا کریں گے۔ پاکستان اور چین دکھ سکھ میں شریک ہیں، چاہے عالمی صورتحال میں کتنی ہی تبدیلیاں کیوں نہ آئی ہوں۔ چین اور پاکستان کی دوستی ہمیشہ مضبوط اور ناقابل شکست رہی۔ دونوں ممالک نے طویل عرصے سے اعلیٰ سطح کے باہمی سیاسی اعتماد اور تعاون کو برقرار رکھا، جو ریاستی تعلقات کی ایک مثال ہے۔ پاک چین تعلقات کی ترقی کو بہت اہمیت دیتا ہوں۔ صدر زرداری کے ساتھ مل کر اس سالگرہ کو ایک موقع میں بدلنے کی خواہش ہے۔ ہر شعبے میں تعاون کو گہرا کرنے کے خواہاں ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے چین کی نیشنل پیپلز کانگریس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے وائس چیئرمین سائیدہ فینگ کی ملاقات۔ پاک چین سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ پر تبادلہ خیال۔ صدر مملکت کا چین کے ساتھ پاکستان کی تصوراتی شراکت داری کو مزید مستحکم بنانے کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ وزیراعظم شہباز شریف چینی ہم منصب لی چیانگ کی دعوت پر 23 سے 26 مئی تک چین کا سرکاری دورہ کریں گے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف چین اور پاکستان کے سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ چینی صدر شی جن پنگ وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات اور وزیراعظم لی چیانگ مذاکرات کریں گے۔ 75 برسوں میں پاک چین تعلقات ہر آزمائش پر پورا اترے اور مضبوطی سے قائم رہے ہیں۔ ملک میں مکمل امن کے قیام تک دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا کہنا ہے، شہداء اور غازی قوم کا لاسوال فخر ہیں۔ ان کی عزت اور قربانی ہر پاکستانی کے لیے مقدس امانت ہے۔ مادر وطن کا امن و امان شہداء کی عظیم قربانیوں اور غیر متزلزل لگن کا مرہون منت ہے۔ فیلڈ مارشل کی دہشت گردی کے خلاف سیکورٹی اداروں کی کارکردگی کی تعریف، دہشت گردی کے خلاف جاری کارروائیوں کو بھی سراہا۔ فیلڈ مارشل نے شہداء کے اہل خانہ کے صبر، استقامت اور قربانیوں کو سراہتے ہوئے کہا، قوم ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ جی ایچ کیو میں پاک فوج کے افسران اور جوانوں کو فوجی اعزازات دینے کی تقریب۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے آپریشنز میں غیر معمولی شجاعت اور شاندار خدمات پر فوجی اعزازات سے نوازا۔ تقریب کے دوران مختلف فوجی اعزازات بشمول 50 ستارہ امتیاز ملٹری اور 12 تمغہ بصالت عطا کیے گئے۔ ایران کے خلاف جنگ، امریکی صدر کی مقبولیت میں مزید کمی۔ فاکس نیوز کے نئے عوامی سروے کے مطابق 60% امریکی ایران جنگ کے مخالف ہیں۔ اس سے پہلے سروے میں یہ شرح 55% تھی۔ 91% امریکیوں نے معاشی بدحالی کا ذمہ دار ایران جنگ تنازع کو قرار دے دیا۔ معیشت سے نمٹنے کے لیے صدر ٹرمپ کی کارکردگی پر عوامی عدم اطمینان میں اضافہ ہوا۔ 61% امریکیوں نے صدر ٹرمپ کی کارکردگی کو ناپسندیدہ قرار دے دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران سے متعلق جنگی اختیارات محدود کرنے کی قرارداد پر ووٹنگ مؤخر۔ امریکی ایوان نمائندگان میں ریپبلکن قیادت نے ووٹنگ مؤخر کی۔ ڈیموکریٹ کی قرارداد کو ریپبلکن ارکان کی عدم موجودگی کے باعث کامیابی ملنے کا امکان تھا۔ امریکی ٹی وی کے مطابق قرارداد پر ووٹنگ اب جون کے آغاز میں متوقع ہے۔ ڈیموکریٹس کا کہنا ہے، عوام مہنگائی، پیٹرول اور خوراک کی قیمتوں کے دباؤ میں ہے۔ دنیا بھر میں تنقید کے بعد اسرائیل نے غزہ کے لیے امداد لے جانے والے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے تمام کارکن رہا کر دیے۔ 430 افراد ترکی کے طیارے پر استنبول منتقل۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایکس پر پیغام میں کہنا تھا کہ 7 عیدی دیگر کارکنوں کے ہمراہ بحفاظت استنبول پہنچ گئے۔
کارکنوں کی بحفاظت استنبول واپسی پر ترک حکومت سے بھرپور اظہار تشکر کرتے ہیں۔ اسرائیلی قابض افواج کی جانب سے انسانی حقوق کے کارکنوں کی حراست اور غیر انسانی سلوک ناقابل قبول ہے۔ قافلے میں شامل افراد نے اسرائیلی مظالم سے پردہ اٹھایا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، اسرائیلی اہلکاروں نے ویلکم ٹو اسرائیل کہتے ہوئے تشدد کیا۔ ہمیں کنٹینرز میں قید رکھا گیا۔ فلوٹیلا کارکنان پر تشدد کی ویڈیو سامنے آنے پر اسرائیل کو عالمی سطح پر شدید تنقید کا سامنا۔ پاکستان نے بدسلوکی کی شدید مذمت کی۔ برطانیہ، اٹلی، یونان سمیت دیگر ممالک نے بھی اسرائیلی اقدام کی مخالفت کی۔ یورپی یونین اور اقوام متحدہ نے امدادی کارکنوں سے بدسلوکی کی تحقیقات کا مطالبہ کیا تھا۔